السلام عليكم. شيخ شكرا الله. بودي شو كل سنة. آل پنجاب کا نمبر لگا ہوا ہے، شاسی گرولان نیو نمبر لگا ہوا ہے، یار دیکھ لیں. انٹیریئر میں آپ کو دکھا دیتا ہوں، شاسی گرولا کا جناب. اگر آپ کو مناسب قیمت میں اچھی شاسی گرولا چاہیے تو آ جائیں بھائی، لے جائیے. فرنٹ میں آپ کو دکھا دیتا ہوں، اس میں جناب سولہ وال ہے، بارہ وال چین، چیسی بالکل کلیئر ہے، بارہ وال جنرل انجن کرو سی سی ہونا کرو سی سی. ڈگی چیک کراؤ جی، شاسی کلر جس دوست کو چاہیے اچھی کنڈیشن میں وہ آ جائے. گھڑی ہم آپ کو ڈیٹیل سے دکھا رہے ہیں، ہماری ویڈیو پوری دیکھیے گا تاکہ آپ کو مکمل انفارمیشن رکھ. سی این جی سن چکے جی، گاڑی آپ چیک کر لیں. گھڑی ہم نے دیکھ لی ہے جی. یہ وسیم صاحب کتنے کی ہو جائے گی جی؟ گاڑی وسیم صاحب کتنے کی ہو جائے گی؟ ٹھیک ہے جی، 380,000 کہہ رہے ہیں. یہ شاسی کرولا آپ کو مل جائے گی جناب. آپ ہمیں کال کر سکتے ہیں 0310-5692-449، 0311-5362-763 پہ کال کر کے یہ گاڑی آپ لے سکتے ہیں. پاکستان کے کسی شہر میں یہ گاڑی آپ کو چاہیے، ہم آن لائن آپ کو یہ گاڑی آن لائن بک کریں اور گاڑی ہم آپ کو ہر جگہ پہ ڈلیور کر سکتے ہیں. ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں. شاسی کرولا میں نے آپ کو دکھائی ہے، اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.